محمد مصطفیٰ کے نعت کے شوقین آئے ہیں، محمد مصطفیٰ کے نعت کے شوقین آئے ہیں، دل عاشق کو دینے کے لیے تسکین آئے ہیں، یہ جلسہ کامیابی کی طرف جائے نہ کیوں یارو، کہ اس منبر پہ جب حضرت ندیم الدین آئے ہیں، یہ جلسہ کامیابی کی طرف جائے نہ کیوں یارو، کہ اس منبر پہ جب حضرت ندیم الدین آئے ہیں۔ الحمدللہ آپ چہرے کی زیارت کریں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ نبی حضور شمس المشائخ، نبی حضور شمس المشائخ، شہزادہ حضور ریاض ملت، ناشر مسلک اعلی حضرت و تاج شریعت حضرت علامہ مولانا ندیم الدین صاحب کلہ شمسی مصباحی کی آمد ہے۔ بہت ہی خوبصورت انداز میں اچھے اشعار آپ حضرات نے جو کسی مدرسے سے پڑھا ہوا ایک خوبصورت تہجاب جو غازی پور کی زمین سے نکل کر کے ہندوستان کے بڑے بڑے مشاعروں اور کانفرنس کی کامیابی کی چیئر پہ قبضہ کرنے کے لیے جو اس وقت بالکل مکمل تیاری میں لگا ہوا ہے، وہ خوبصورت تہجاب صداقان رسول محترم بھائی عبد المنان حبیبی غازی پوری کا، جن سے خوبصورت اشعار آپ حضرات نے سماعت کر لیا ہے۔ محترم بھائی توفیق صدیقی کو مائک پر آنا ہے۔ محترم قاری تنویر رضا صاحب بلا سید راجہ چندولی کا وہ بہت ہی خوبصورت لہجہ، الحمدللہ وہ بھی ممبر رسول پہ تشریف فرما ہے۔ ایک خوبصورت شعر مجھے پڑھنا ہے، جہاں جہاں آپ کی سماعتیں بیدار ہوں گی مجھے یقین ہے کہ باآواز سبحان اللہ کی آواز آ جائے گی۔ شاعر نے کہا کہ قرآن چاہیے ہمیں، قرآن چاہیے، قرآن چاہیے ہمیں، قرآن چاہیے، پھر اس کے ساتھ اس کا نگہبان چاہیے۔ یہ تمام تر علماء بیٹھے ہیں، سب کی دعاؤں کا سہارا لے کر الحمدللہ اساتذہ کرام بیٹھے ہوئے ہیں، سب کی دعاؤں کا سہارا لے کر شاعر نے کہا کہ قرآن چاہیے ہمیں، قرآن چاہیے، پھر اس کے ساتھ اس کا نگہبان چاہیے۔ بتلا رہی ہے ننی ہتیلی کی حرکتیں، اصغر کو ہرملا کا گرہبان چاہیے۔ بتلا رہی ہے ننی ہتیلی کی حرکتیں، بتلا رہی ہے ننی ہتیلی کی حرکتیں۔ الحمدللہ میں چاہوں کہ آپ بھی بول رہے ہیں، ذرا سا ہمارے ممبر رسول والے بھی اپنی سماعتوں کی انگلیاں میری حوالے کر دیں الحمدللہ، ورنہ مجھے بہت ہی اچھی طریقے سے معلوم ہے کہ نظر انداز کرنے میں فقط تم ہی نہیں ماہر، نگاہ کے پھیر لینے کا ہنر ہم کو بھی آتا ہے۔ الحمدللہ بڑی خوبصورت سماعتیں، ایک اور اچھا شعر پڑھتا ہوں۔ شاعر نے کہا کہ وہ جس کے انتظار میں جنت کھڑی رہی، وہ جس کے انتظار میں جنت کھڑی رہی، دروازے بطول پہ رحمت کھڑی رہی۔ آنے والا ہے خوبصورت شعر، شاعر نے کہا وہ جس کے انتظار میں جنت کھڑی رہی، دروازے بطول پہ رحمت کھڑی رہی، سجدہ میرے حسین نے جب تک نہیں کیا، میدان کربلا میں شہادت کھڑی رہی۔ دروازے بطول پہ رحمت کھڑی رہی، سجدہ میرے حسین نے جب تک نہیں کیا، میدان کربلا میں شہادت کھڑی رہی، میدان کربلا میں شہادت کھڑی رہی۔ دانش بھائی توفیق بھائی ایک اور اچھا شعر پڑھتا ہو، اگر آپ کے اگر آپ کا دل کہے تو ذرا سا اپنے ہاتھوں کو اٹھائے لہرا کے کہہ دے یا حسین۔ ایک بات یاد رکھ لے، امام حسین کے دیوانے اگر زندہ ہوتے ہیں تب بھی سبحان اللہ کہتے ہیں، اور اپنی قبر کے اندر ہوتے ہیں تب بھی مسکرایا کرتے ہیں، اور اس زبان کا تو کوئی فائدہ ہی نہیں جو زبان دکان میں بولے، مکان میں بولے، میدان میں بولے، لیکن امام حسین کی پاکیزہ محفل میں نہ بولے۔ تو ذرا ذرا اپنے ہاتھوں کو اٹھائے لہرا کے کہہ دو یا حسین، ایسے نہیں ایسے نہیں، ایسے بولے جیسے دیوانے بولا کرتے ہیں، اور دیوانے جب بولتے ہیں تو اسی انداز میں بولتے ہیں کہ میاں میں شیر ہوں، شیروں کی گراہٹ نہیں جاتی، میں لہجہ نرم بھی کروں تو چھجلاہٹ نہیں جاتی، یزیدی بھاگ جاتے ہیں کٹا کر جنگ سے انگلی، حسینی لڑتے ہیں جب تک کہ گردن کٹ نہ جائے۔
شاہ نے کہا کہ یہ فیصلہ سرے میدان کر رہے ہیں حسین سر بولتے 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 سبحان اللہ شاہ نے کہا یہ فیصلہ سرے میدان کر رہے ہیں حسین تمام کنبے کو قربان کر رہے ہیں حسین اب آنے والے خوبصورت شعر اگر شعر میں سچائی ہو شعر میں صداقت ہو بات سچی ہو تو بس آپ کی دعائیں شامل سفر ہونی چاہیے شاہ نے کہا یہ فیصلہ سرے میدان کر رہے ہیں حسین تمام کنبے کو قربان کر رہے ہیں حسین اور جہاں پہ سانس کا لینا بھی سخت مشکل تھا وہاں تلاوت قرآن کر رہے ہیں حسین جہاں پہ سانس کا لینا بھی سخت مشکل تھا وہاں تلاوت قرآن کر رہے ہیں حسین آئیے زراعت میں بڑے ادب اور احترام کے ساتھ میں مغل سرائے کی زمین سے تعلق رکھنے والا ایک بہت ہی خوبصورت لہجہ ہے محب الشعرا محب العلماء جناب محترم بھائی توفیق چشتی کا میں ان سے گزارش کروں وہ مائک پہ تشریف لائیں ہاتھوں کو اٹھائیں استقبال کر لیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت پیغام حق کانفرنس جلسے دستار بندی فیضان حضور شمس المشائخ مسلک اعلی حضرت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اسٹیج پر بیٹھے علماء کرام شعرا اعظم نقیب اعظم ہندوستان معزز سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محبت سے سلام کا جواب دیجیے السلام علیکم آئیے کچھ سننے اور سنانے سے پہلے ایک بار جھوم جھوم کر درود پاک پڑھ لیجیے اللہ شفینا ابھی بنا کریم مولانا محمد بارک وسلم صلی اللہ علیہ صلاح السلام نے کیا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم بار بار آپ سے کہنا نہ پڑے کہ بولیے سبحان اللہ بولیے کسی کے بولنے سے نہیں آپ اپنے من سے بولیے جب آپ کو آپ کے دل کو چھو جائے بات تو آپ سبحان اللہ بولتے ہیں ایک بار پیش کی بول دیں سبحان اللہ سارے لوگ ہاتھوں کو اٹھا کر بول دیں سبحان اللہ نعت پاک کا مطلب پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں راہوں کو سجانا ہے
سرکار تاجب شریعہ کی شان میں پڑھتا ہوں مولا جاگرے لوہوں کو سجانا ہے پلکوں کو بچھانا ہے ترجمة